औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सब G6 मुतल्लिमात को क्लास में खुशामदीद कहते हुए क्लास का आगाज तिलावत कुरान करीम से करेंगे। मैं एडमिन से गुजारिश करूंगी कि किसी एक मुतल्लिमा को माइक दीजिए प्लीज। जी, अस्सलामु अलैकुम। G6 22177। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी प्लीज शुरू कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा यत्लूनहु हक्का तिलावतिही उलाइका युमिनूना बिही व मन यकफुर बिही फउलाइका हुमुल खासिरून। वो लोग जिनको हमने किताब दी दर हाल के वो इसकी वैसी ही तिलावत करते हैं जैसा कि उसकी तिलावत का हक है। यही वो लोग हैं जो दर हकीकत इस पर ईमान लाते हैं, और जो कोई भी इसका इनकार करे बस वही हैं जो घाटा पाने वाले हैं। सूरतुल बकरा आयत 122। जी जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया। अब मैं एडमिन से गुजारिश करूंगी कि हदीस के लिए किसी एक मुतल्लिमा को माइक दीजिए प्लीज। G6 22121। G6 22121। G6 2266। जी फरमाइए। मैं याद जो कि घर है तो वापस आ जाए। आप प्लीज किसी और मुतल्लिमा को माइक दीजिए और अनम्यूट कर दीजिए। G6 22196। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी आवाज आ रही है? 22196। जी आवाज आ रही है ना? जी प्लीज शुरू कीजिए। अच्छा जी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम इन्नका हमीदुम मजीद। हजरत अबू उमामा बहली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान मजीद पढ़ा करो, ये क़यामत के दिन अपने आशिकों के लिए शफाअत करने वाला बनकर आएगा। सही मुस्लिम। जी जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया। जी एडमिन प्लीज किसी एक और मुतल्लिमा को माइक दीजिए शादी मुबारक के लिए। G6 22140। अस्सलाम वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी प्लीज शुरू कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इरशाद मुबारक हज़रत खलीफतुल मसीह सानी रज़ियल्लाहु अन्हु। कुरान शरीफ के सीखने की कोशिश करो, बेशक तुम दुनिया के काम करो, लेकिन तुम्हारा ये भी काम है कि कुरान शरीफ के सीखने की कोशिश करो। कुरान शरीफ में वो हिकमत और वो मार्फत है कि अगर इंसान इस पर गौर करे तो हैरान हो जाए। मैं तो कुरान शरीफ की एक एक ज़ेर और ज़बर पर हैरान हो जाता हूँ। कुरान शरीफ में बज़ाहिर एक लफ्ज़ होता है लेकिन बड़े बड़े मज़ामीन अदा करता है।
قرآن شریف کوئی ایسی کتاب نہیں کہ انسان اس کی طرف منہ موڑ لے اور توجہ نہ کرے۔ خصوصاً ہماری جماعت کا فرض ہے کہ قرآن شریف کو سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ اس کے سیکھنے کی بہت سے طریق ہیں۔ ہماری جماعت پر خدا تعالیٰ کے بڑے فضل ہیں کہ سینکڑوں آدمی ایسے ہیں جو قرآن شریف کے معنی جانتے ہیں اور دوسروں کو پڑھا سکتے ہیں۔ بس وہ لوگ جنہوں نے ابھی تک قرآن شریف نہیں پڑھا اور اگر پڑھا ہے تو بامانی نہیں پڑھا، ہوشیار ہو جائیں اور پڑھنے کی فکر میں لگ جائیں۔ انوار العلوم جلد 3 صفحہ 133 133۔ جی جزاکم اللہ، بہت شکریہ۔ اب میں اپنی ساتھیوں میں سے ایک ساتھی سے گزارش کروں گی کہ قرآن کلاس کے آداب پیش کریں۔ السلام علیکم۔ قرآن کلاس کے آداب۔ قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی ایک مقدس کتاب ہے، اس لیے اس پیاری کتاب کو پڑھنے کے ضروری آداب ہیں، جیسے باوضو ہونا، تلاوت قرآن کریم کے دوران سر کو ڈھانپنا، پاک اور صاف لباس، ایسی جگہ کا انتخاب جو پاک اور صاف ہو، جہاں شور نہ ہو اور جہاں روشنی اور ہوا مناسب ہو، تاکہ قرآن کریم پڑھتے وقت کوئی دقت نہ ہو۔ تلاوت قرآن کریم سے پہلے تعوذ ضرور پڑھیں۔ اس کے ساتھ کلاس کی سہولت کے لیے کچھ اور ضروری ہدایات ہیں، جیسے براہ مہربانی اپنی درست شناخت کے ساتھ کلاس میں داخل ہوں، جیسے G6123 جو کہ ہماری ٹیم کی جانب سے آپ سب متعلمات کو ارسال کی گئی ہیں۔ صرف ضرورت کے وقت ہاتھ کھڑا کرنے کے اختیار کو استعمال کریں، اور آپ سب سے نہایت ادب کے ساتھ گزارش ہے کہ کلاس کے دوران اپنا مائک اور کیمرہ بند رکھیں اور اپنی باری پر ہی اپنا مائک آن کر لیں۔ جزاکم اللہ۔ جی جزاکم اللہ، بہت شکریہ۔ عصمت قرآن کے حوالے سے ہم سورۃ الروم کا مختصر تعارف پیش کر رہے ہیں۔ آج ہم اس کا پس منظر پیش کریں گے۔ رومی مغلوب ہو گئے قریب کی سرزمین میں، ان قریب وہ پھر غالب آئیں گے، اور وہ دن ہوگا جبکہ اللہ کی بخشی ہوئی فتح پر مسلمان بھی خوشیاں منائیں گے۔ قرآن پاک کی سورہ روم ان الفاظ سے شروع ہوتی ہے، اشارہ اس دور کی 2 سپر پاورز روم اور فارس کے مابین ہونے والی جنگ کی طرف ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایرانی لوگ مشرک تھے اور رومن عیسائی تھے، اور مسلمانوں کی ہمدردیاں آتش پرست فارس کے مقابلے میں مسیحی اہل روم کے ساتھ تھیں جو اہل کتاب کہلاتے تھے۔ یہ مکی دور تھا اور مسلمانوں کی کمزور اور ضعیف حالت تھی۔ یہ وہ سال تھا جب قریش کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر بڑی تعداد میں مسلمانوں کو حبشہ کی عیسائی ریاست میں ہجرت کرنا پڑی تھی۔ مشرکین مکہ کا کہنا تھا کہ جس طرح آتش پرستوں نے اللہ کے ماننے والے مسیحوں پر فتح پائی ہے، اسی طرح ہم بت پرست بھی تمہارے دین کو مٹا دیں گے۔ ان حالات میں قرآن مجید یہ پیش گوئی کرتا ہے کہ عنقریب رومی پھر غالب آ جائیں گے اور مسلمانوں کو بھی اس وقت فتح نصیب ہوگی۔ ان دونوں پیش گوئیوں کے پورا ہونے کے بظاہر کوئی آثار نہیں تھے۔ ان آیات کا کفار مکہ نے خوب مذاق اڑایا، لیکن سن 624 میں رومی دوبارہ اہل فارس پر غالب آ گئے اور خدا کی معیشت سے اسی سال مسلمانوں کو غزوہ بدر میں فتح نصیب ہوئی۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، اور 3 سال کے بعد 9 سال کے اندر پھر رومی سلطنت ایرانی سلطنت پر غالب آ گئی، اور اسی دن مسلمانوں نے بھی مشرکوں پر فتح پائی، کیونکہ وہ بدر کی لڑائی کا دن تھا جس میں اہل اسلام کو فتح ہوئی تھی۔ یعنی اس سورہ کی پیش گوئی کے مطابق غزوہ بدر میں مسلمانوں کو فتح ہوئی،
اور رومی دوبارہ اہل فارس پر غالب آ گئے۔ اب میں اپنی ساتھی ٹیچر سے گزارش کروں گی کہ وہ سوال و جواب کا سلسلہ شروع کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال نمبر 1، سورۃ الروم کے پس منظر میں مسلمانوں کی کس حالت کا ذکر ہے؟ جی ایڈمن پلیز مائک دیجیے۔ G62212 G62296 جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ مسلمانوں کی کمزوری اور ضعیف حالت کا ذکر ہے سورۃ روم میں جو ہے۔ جی جزاک اللہ، جواب آپ کا درست ہے۔ سوال نمبر 2، سورۃ الروم میں کن 2 بڑی طاقتوں کا ذکر ملتا ہے؟ G62285 السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ایران اور روم۔ جی جواب درست ہے۔ اس صورت کا اشارہ انہی دونوں طاقتوں کے متعلق ہے جو 2 بڑی طاقتیں اس وقت تھیں، اور ان میں ان کے درمیان جنگ ہونے کا بھی اشارہ ہے، ایران اور روم۔ G62240 سوال نمبر 3 ہے، سورۃ الروم میں جن 2 بڑی طاقتوں کا ذکر ہے ان کے مذاہب کیا تھے؟ G62210 آپ کی آواز نہیں آ رہی؟ جی ان کے مذہب تھے مشرکین اور اچھا، مشرکین اور عیسائیت۔ عیسائیت، جی جواب درست ہے۔ ایران کا مذہب مشرکین تھا اور روم کا مذہب جو تھا وہ عیسائیت تھا۔ جزاک اللہ۔ سوال نمبر 4 ہے، مجوسی سلطنت سے کون مراد ہیں؟ G62205 روم۔ مذہب مسیحیت۔ ایران مجوسی جو تھے وہ ایران تھے، جو ایرانی تھے وہ مشرکین کہلاتے تھے نا، انہی کو مجوسی بھی کہتے ہیں۔ سوال نمبر 5، کس غزوہ میں مسلمانوں کو فتح ملی؟ G62205 غزوہ بدر میں۔ جواب درست ہے، غزوہ بدر میں مسلمانوں کو فتح ہوئی۔ یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ ہوئی تھی۔ جب روم کو اللہ تعالیٰ نے غلبہ عطا فرمایا تھا، اسی وقت غزوہ بدر بھی ہوئی اور ان کو بھی فتح نصیب ہوئی تھی۔ تو اس لیے یہ 2 جو تھی نا فتح، دونوں کو فتح ہوئی تھی، تو اس لیے اس کو بہت اچھا سمجھا گیا تھا، اچھا شگون۔ اور یہ آپ نے سنتے آ رہے ہیں، تو اگر اس کو سنتے رہیں گے تو آپ کو بہت یہ پوری اس کی تفصیل جو اسلامی ہسٹری ہے وہ ساری پتہ لگے گی۔ جزاک اللہ۔ اب میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک شعر سے اس کو ختم کرتی ہوں۔ وہ روشنی جو پاتے ہیں ہم اس کتاب میں، ہوگی نہیں کبھی وہ ہزارہ آفتاب میں۔ جزاک اللہ۔ جزاکم اللہ، بہت شکریہ، ماشاءاللہ بہت اچھا رہا، الحمدللہ۔ مراجعات القرآن
अब हम अपनी इस सेगमेंट में अपने पिछले अस्पात की दोहराई करते हैं। और पहले हम सेट ए में हरूफ तहज्जी के बारे में पढ़ भी चुके हैं और उसकी दोहराई भी कर चुके हैं। अब हम सेट बी में हरकत का सबक लेकर आए हैं और उसकी दोहराई करेंगे। और मेरी साथी टीचर्स ने आपको हरकत मुख्तसरा और हरकत इशबाइया के बारे में बताया था, और अब हम इसकी थोड़ी सी दोहराई कर लेते हैं। हरकत मुख्तसरा ये 3 तरह की होती हैं, फतहा, कसरा और दम्मा। इनकी जो पहचान है वो ये है कि एक छोटी सी जो तिरछी लाइन है वो किसी भी हर्फ के ऊपर आ जाए तो उसको फतहा कहते हैं, और अगर हर्फ के नीचे हो तो वो कसरा है, और अगर हर्फ के ऊपर हो तो वो दम्मा है। और इनकी जो अदायगी का वक्त होता है वो 1 सेकंड होता है। अब हम मिसाल से इसको समझ लेते हैं। जैसे बा है और उसके ऊपर एक छोटी सी तिरछी लाइन है, तो इसकी जो अदायगी है उसका जो वक्त है वो 1 सेकंड है, और हम इसको पढ़ेंगे बा। और इसी तरह इसके नीचे बा के नीचे कसरा है, इसको पढ़ेंगे बी। और अब बा के ऊपर दम्मा है तो इसको हम बू पढ़ेंगे। अगर किसी भी हर्फ के ऊपर फतहा आ जाए तो वो हर्फ मफ्तूह हो जाता है और उसको मफ्तूह कहते हैं। इसी तरह अगर किसी हर्फ के नीचे कसरा आ जाए तो वो हर्फ मकसूर होगा और उसको मकसूर बोलेंगे। और इसी तरह किसी हर्फ के ऊपर अगर दम्मा होगा तो वो मदमूम कहलाएगा। आगे चलते हैं। हरकत इशबाइया ये भी 3 है। इसी तरह से हरकत मुख्तसरा की तरह से ये भी 3 है, फतहा इशबाइया, कसरा इशबाइया और दम्मा इशबाइया। अगर छोटी सी सीधी लाइन जो है वो किसी भी हर्फ के ऊपर हो तो वो फतहा इशबाइया होगी। इसी तरह अगर किसी भी हर्फ के नीचे हो तो वो कसरा इशबाइया है, और किसी भी हर्फ के ऊपर अगर छोटी सी वाव की शक्ल उल्टी हो तो उसको दम्मा इशबाइया कहते हैं। इशबाइया का चूंकि मतलब होता है लंबा करना, खींचना, तो इसकी अदायगी में 2 सेकंड के लिए वक्त दरकार होता है। जैसे कि हम हरकत मुख्तसरा में 1 सेकंड का वक्त दे रहे थे, लेकिन इशबाइया हरकत में चूंकि इसका मतलब है खींचना और लंबा करना, इसलिए हम इसको 2 सेकंड का वक्त देंगे। अब हम मिसाल के जरिए समझ लेते हैं। अगर बा के ऊपर या किसी भी हर्फ के ऊपर ये छोटी सी एक लाइन, सीधी लाइन आ जाए तो अब ये हर्फ जो है वो हर्फ इशबाई कहलाएगा। इसी तरह अगर किसी भी हर्फ के नीचे ये लाइन हरकत आ जाए कसरा की, कसरा इशबाइया की, तो ये हर्फ अब हर्फ इशबाई हो जाएगा। और इसी तरह अगर उल्टी वाव जो है उसकी जो ये हरकत है ये किसी भी हर्फ के ऊपर हो तो ये हर्फ इशबाई कहलाएगा। और इसकी अदायगी का वक्त चूंकि 2 सेकंड है इसलिए हम इसको ऐसे पढ़ेंगे, बा, बी, बू। और अब मैं अपनी साथी टीचर से गुजारिश करूंगी कि वो आपको क़वाइदुत तरतील में आज का नया उसूल पढ़ाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपको मेरी स्क्रीन नजर आ रही है? अस्सलाम वालेकुम जी। नहीं डे टीचर आपकी जी अब शेयर हो जाएगी जी ठीक। हाँ, इसको स्क्रीन को फुल कर लें जी। जज़ाकुमुल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क़वाइदुत तरतील के हवाले से आज हमारा चौथा सबक है और सबक हम आज का तनवीन के ऊपर करेंगे। तनवीन जो है वो 3 तरह की होती है। एक तो अगर आप इसको देखें किसी हर्फ के ऊपर 2 फतहा हो तो इसको हम तनवीन कहते हैं, इस निशान को हम तनवीन कहते हैं। इसी तरह किसी हर्फ के नीचे अगर 2 ज़ेर या 2 कसरा है तो ये भी तनवीन कहलाती है। और किसी भी हर्फ के ऊपर अगर 2 पेश हैं जिसको 2 दम्मा या दम्मातैन कहते हैं, इसको हम तनवीन का नाम देते हैं। तो फतहातैन, कसरतैन और दम्मातैन, इन तीनों को अरबी में इसको हम तनवीन के नाम से जानते और पहचानते हैं। तनवीन क्या मतलब है, इसका क्या मकसद होता है? तनवीन का किसी हर्फ के ऊपर इस निशान का मौजूद होना इस तरफ इशारा करता है कि इस लफ्ज को पढ़ते हुए इसमें नून की आवाज पैदा करना है। यानी जब हम इस लफ्ज को अदा करेंगे तो इसके तलफ़ुज़ में आखिर में नून की आवाज पैदा हो।
जैसे आप देख रहे हैं यहाँ लाम के ऊपर 2 फतहा है, जिसको फतहा तैन भी कहते हैं या फतहा की तनवीन भी कहेंगे। और इसको जब हम पढ़ेंगे तो इसमें हम तलफ़ुज़ में नून की आवाज पैदा करेंगे। लम, अगर लाम के ऊपर 2 कसरा है तो इसको पढ़ते हुए भी हम कोशिश करेंगे कि इसमें नून की आवाज पैदा हो। लम, लाम के ऊपर दम्मातैन है यानी 2 दम्मा की तनवीन है, तो इसको भी पढ़ते हुए हम कोशिश करेंगे कि इसमें नून की आवाज तलफ़ुज़ में पैदा हो। जैसे लोम, वजह क्या है कि हम इसमें नून की आवाज पैदा करने की कोशिश करते हैं? तो इसकी वजह ये है कि ये जो 2 फतहा की जो हरकत होती हैं, इसमें एक हरकत जो है वो फतहा के तौर पे होती है, और जो इसके नीचे दूसरी हरकत है वो नून साकिन के कायम मुकाम होती है। यानी लिखने में आपको बज़ाहिर नून साकिन नहीं आता, लेकिन पढ़ने में आपको ये नून साकिन जाहिर करना है। कैसे जाहिर करना है? जब आप तलफ़ुज़ में नून की आवाज पैदा करेंगे। ठीक, तो ये लाम के ऊपर 2 फतहा तैन हैं, और अगर आपको समझाने के लिए ये इस तरह से लिखा गया है कि इसकी पहली फतहा लाम को मफ्तूह करेगी, इसके ऊपर जबर आ गई, और जो इसकी दूसरी फतहा है ये नून साकिन की कायम मुकाम है। और जब आप इसको पढ़ेंगे तो आवाज में आपने इसकी गुन्ना की आवाज, नून की आवाज पैदा करनी है। जैसे लम, लम, लुम, यानी ये नून साकिन जो है ये नून का नाक से जारी करने की कोशिश करनी है, और ये आवाज जो है गुन्ना की आवाज जो हम जारी करते हैं ये 2 सेकंड के लिए खींची जाती है। जी, तो आपको फिर मजीद ये बता दें दोबारा से दोहराने के लिए कि तनवीन फतहा तैन की भी होती है और कसरा तैन और दम्मा तैन, और फतहा तैन की तनवीन को उर्दू जबान में इसको हम 2 जबर भी कहते हैं। जो उर्दू दान है, अरबी से इतना आपको अगर नहीं वास्ता पड़ा या नहीं सीखने का मौका मिला तो अक्सर आपने देखा होगा, सुना होगा कि इसको हम 2 जबर भी कहते हैं, लेकिन इसका मारूफ अरबी नाम जो है वो तनवीन है। ठीक है, ये नून के ऊपर जो 2 फतहा तैन है ये फतहा की तनवीन कहलाएगी, और इसको हम आम जबान में, उर्दू जबान में आप 2 जबर भी आपने इसका नाम सुना होगा। इसी तरह कसरा तैन है, और आप यहाँ देख रहे हैं ता मरबूता के नीचे 2 कसरा है, और ये कसरा तैन भी कहलाती है, 2 जेर भी कहलाते हैं, और अरबी में इसको हम तनवीन कहते हैं। सो समानम फिअतम, इस तरह हमने इसको 2 सेकंड खींच के और नेजल साउंड जो है नाक से आवाज जारी करने की कोशिश करनी है। उसके बाद दमातैन के लिए आपको मिसाल यहाँ मौजूद है। रा के ऊपर 2 पेश, उल्टी पेश है, जिसको हम दम्मातैन भी कहते हैं, 2 पेश भी कहते हैं, और तनवीन का नाम भी इसका लिया जाता है दम्मातैन, या तनवीन है दम्मा की। तो इसको भी हमने उसी तरह खींच के नाक से आवाज जारी करके इसको पढ़ना है। तो आगे अब हम इसको मजीद समझने के लिए और थोड़ी सी इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे। तो अगर एडमिन प्लीज किसी बहन को माइक दे दें तो मैं थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लें। जी, G62250। जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बात याद रखिएगा कि तनवीन वाले हर्फ पर हमने 2 सेकंड का गुन्ना करना है। गुन्ना से क्या मुराद है? आवाज नाक से जारी करनी है। ठीक है, अब आप कोशिश करें। जी, आवाज नहीं आ रही आपकी। जी हाँ जी, अनम्यूट हो गया। ठीक है, हाँ जी। ग़दक़न, थोड़ा सा खींचे इसको, काफ को थोड़ा सा खींचे 2 सेकंड के लिए। ग़दक़न, थोड़ा सा और करिए। ग़दक़न, ठीक है, माशाल्लाह। अख़ुन, जी, नाक से नेजल साउंड कोशिश करें, नाक से आवाज निकले आपकी। अख़ुन, जी, कोशिश अच्छी है माशाल्लाह। रुसुलन, थोड़ी सी और कोशिश करें। रुसुलन, जी, रुसुलुन, रुसुलन, जी, क़तरुन, क़तरुन। जी माशाल्लाह। आगे पढ़ेंगी।
bisharin. जी इस लाइन पे आ जाइए. Sorry. Amadon. जी दाल को मोटा नहीं करते, दाल को हम मुंह खोल के पढ़ते हैं, ठीक है. ये मुफख्खम नहीं है, मुरक्कक हर्फ है, यानी खोल के मुंह खोल के पढ़ा जाता है, ठीक है. Amadon. नहीं, अभी भी आप दाल को मुंह राउंड ना करें, अपने होठों को गोलाई की तरफ ना ले जाएं, खोल के पढ़ें मुंह को. Amadan. माशाल्लाह, गुड. जी Bisharin. जी रॉ 2 है यहाँ पे. Bishararin. ठीक है, माशाल्लाह. Rahaqan. ठीक है Nafarun. जी, ठीक है. जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका. जी एडमिन किसी और मुतालिमा को माइक दे दीजिए प्लीज. जी G6224. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह. जी आप ये तीसरी लाइन से प्रैक्टिस कीजिए प्लीज. जी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. ज़बदुम इलाहिम गुड. शामिखातिन ठीक, इलाहम शाबाश. सालिहम ठीक. बलाहुम हम्म, उममुम ठीक है. अजबम. जज़ाकुमुल्लाह, बहुत अच्छा पढ़ा आपने, माशाअल्लाह, वेल डन. जी एडमिन किसी और को माइक दीजिएगा. G62255. G62255. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह. जी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. तो हरबा सॉरी, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतो, ता और तो में फर्क होना चाहिए. शैतानिर रजीम. जी हरबन. नाक से आवाज निकालने की कोशिश करें. हरबन. शाबाश, वेल डन, अबसिन. गुड, बहुत अच्छी कोशिश है, माशाअल्लाह. सुहुफन. अब हा ये आपके गले से निकलना चाहिए, तो हमने अभी से कोशिश करनी है ना कि इन अल्फाज को सही अदा करें. जी सुहुफन. जी कोशिश अच्छी है आपकी, एक दफा और कर लें. सुहुफन. ठीक है. जी शुअबिन. आइन गले से, शुआ आइन गले से निकलना चाहिए. शुअबिन. जी दलालतुन. ये आपको पता है ना क्या है ये हरकत यहाँ पे? जी फतह अशबाइया. 2 सेकंड. इशबाइया. जी या 2 सेकंड खींचिएगा इसको. या दलालतुन. शाबाश, वेल डन. बरारतिन. जी हरजुन. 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 उज़ूनुन. ये दम्मा है ना, इसके ऊपर सिर्फ 1 सेकंड लंबा करना है, ठीक है. दोनों को 1-1 सेकंड लंबा करना है. उज़ूनुन. जी जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत अच्छी कोशिश थी, माशाअल्लाह. एडमिन किसी और को माइक देते हैं प्लीज. G62266. G62266. G622114. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह. जी यहाँ से पढ़िएगा प्लीज. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. नुसूकिन. फिर से पढ़ो बच्चे, दोबारा से पढ़ें. नुसूकिन. गुड, शाबाश, आपने अपनी गलती खुद ही ठीक कर ली, आप सीन को लंबा कर रही थी पहले. ठीक है, वेल डन. एक दफा और पढ़ लें.
नुसुकिन गुड, कोशिश करें इसको नेजल साउंड, नाक से, नोज पाइप से आवाज निकले आपकी। जी, नुसुकिन ठीक है, अच्छी कोशिश है, ठीक है। बिआखिन सॉरी, एक मिनट जी, बिआखिन, बिआखिन जी दोबारा से सॉरी पढ़ें जी। बिआखिन जी, आबिदातिन आइन और बा दाल को इकट्ठा लंबा करने की कोशिश करें। आबिदातिन दाल को मोटा नहीं करना। आबिदातिन, आबिदातिन ठीक है। कानितातिन ये काफ फर्क करना है ना हमने दूसरे काफ में और इसमें, जी, इसको आपने कैसे पढ़ना है? काफ गले से निकालना है। कानितातिन, कानितातिन जी थोड़ी सी कोशिश करनी है, ये प्रैक्टिस से होगा, ठीक है। नेजल साउंड निकालना है आपने। माशाल्लाह अच्छी कोशिश है आपकी जी। ये पढ़ें फनाजिरातुन जी, आपने फिर रॉ को लंबा कर दिया। फनाजिरातुन एक दफा और पढ़ें फनाजिरातुन जी। कोशिश करिए आप, माशाल्लाह गुड कंट्रोल, अच्छा कंट्रोल है आपका आवाज में, अल्हम्दुलिल्लाह। आगे हुमुरन हा, हा फ्रॉम योर थ्रोट हुमुरन जी। वो एक दफा और कोशिश करें हुमुरन जी। फिआतुन जी, इसको आपने हरकत को इख्तिसार से पढ़ना है, छोटा पढ़ना है, फीआ लंबा नहीं करना, ठीक है जी, फिआतुन ठीक है, अच्छी कोशिश है। लाकसममुन नहीं जी, आप देख लें, इसको दोबारा से पढ़िएगा। लाकसमुन मन तो नहीं है ये लाकसमुन जी, ठीक है, अच्छी कोशिश है माशाल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह सनल जज़ा। आज का सबक यहाँ पे खत्म होता है। इंशाअल्लाह अगले हफ्ते फिर नए रूल के साथ हाजिर होंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, वालेकुम सलाम, जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया। अब मैं अपनी साथी टीचर से गुजारिश करूंगी कि वो पिछले पढ़ाई के तमाम उसूलों की और आज की पढ़ाई के उसूल की तदरीबुल कवाइद पर प्रैक्टिस करवाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी, आज हम सूरतुर रूम की आयत नंबर 14 से अपनी प्रैक्टिस का आगाज करते हैं। तो एडमिन साहिबा से गुजारिश है कि किसी मुताल्लिमा को मौका दें। जी जी 622133। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। आप तावुज़ और तस्मिया के साथ वर्स नंबर 14 से शुरू कीजिए, 15 तक पढ़िए। 14 कहाँ से स्टार्ट हो रही है? थर्ड लाइन जो है, वलम यकुल लहु। जी ठीक है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलम यकुल लहुम मिन शुरकाइहिम शुफाअ वकानू बिशुरकाइहिम काफिरीन। ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون। जी ठीक है, गुड। फर्स्ट वर्स जो है वो थोड़ी सी दोबारा शुरू से दोबारा पढ़ लीजिए।
ولم يكن لهم ٹھیک ہے اب ٹھیک ہے ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھا آپ نے. ورس نمبر 15 میں ابھی جو آج ہم نے اصول سیکھا ہے یوم اذن، ٹھیک ہے، یہ کیا ہے، کون سا سائن ہے زال کے نیچے؟ يومئذ ہاں جی، دو فتح دو کسرہ ہے، ہاں جی کسرتین، اس کو جی کہیں اس گے کسرتین. ہاں جی میں کاؤنٹ کرتے ہوئے آپ نے کنٹینیو کرنا ہے. جی یہ کیا کہلاتی ہے؟ تنوین. کسرتین تنوین. ہاں جی کسرتین ہے اور تنوین ہے، ٹھیک ہے. ہاں جی اور اس میں ہم نے کیا سیکھا ہے آج، یعنی تلفظ ادا کرتے وقت اس میں نیزل ساؤنڈ کرنی ہاں ہے جی ٹھیک، اور 2 سیکنڈ ٹائم. ہاں جی نون کی آواز پیدا کرنا تلفظ میں، ٹھیک ہے. ہاں جی جزاک اللہ، بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا جی، کسی اور ایڈمن سے گزارش ہے، کسی اور متعلمہ کو مائک پر بلائیے. 62177. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی آپ تعوذ اور تسمیہ کے ساتھ ورس نمبر 16 اور 17 پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَهُمْ فِي رَوْضَةٍ يُحْبَرُونَ. اگلی ورس مجھے نظر نہیں آ رہی. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ فَأُولَئِكَ فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ. وَسُبْحَانَ اللَّهِ حِينَ تُمْسُونَ وَحِينَ تُصْبِحُونَ. جی ٹھیک ہے، جزاک اللہ. پچھلی سلائڈ پلیز. جی یہاں پہ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، صاد کو تھوڑا تھک پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. جو مخفم ہاں جی 7 حروف ہے نا ان میں شامل ہے، ٹھیک ہے. صاد کو تھوڑا صاد کو ٹھیک پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. اور فی روضۃ یحبرون، یہاں پہ کیا آیا ہے؟ یہ کسرتین کی تنوین ہے اور یہاں نون کی آواز پیدا کرنی ہے نیزل ساؤنڈوں کی. جی ٹھیک ہے، جزاک اللہ. جیسے کہ آج ہم نے تنوین کے متعلق سیکھا ہے، تو یاد رہے کہ آج کی کلاس میں ہم صرف سادہ تنوین کی پہچان کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. نیکسٹ حرف پر غور نہیں کر رہے، کیونکہ جیسے جیسے کلاس آگے بڑھتی جائے گی ہم تنوین کے مزید اصول بھی سیکھیں گے. تو آج بس آپ نے اتنا سیکھنا ہے کہ کسرتین، ضمتین، فتحتین اس کی پہچان، اور یعنی نون کی آواز میں تلفظ میں نون کی آواز کو پیدا کرنا، ٹھیک ہے. جی اور نیکسٹ ورس میں وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا، اس کو تھوڑا سا لمبا کریں گے، ٹھیک ہے. وَكَذَّبُوا باقی آپ نے ٹھیک پڑھا تھا. اور نیکسٹ ورس میں ہا کی آواز کو بھی ذرا کلیئر کیجئے، اور ذرا پھر پڑھ لیجئے یہ ورس. پھر سے پڑھو. جی یہ والی لاسٹ. وَسُبْحَانَ اللَّهِ حِينَ تُمْسُونَ وَحِينَ تُصْبِحُونَ. جی ٹھیک ہے، فسبحان اللہ، ٹھیک ہے. حین، گڈ. یہاں پہ اچھی آواز نکالیے، آخر پہ بھی تصبحون، ٹھیک ہے. تصبحون، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے ماشاءاللہ، بہت اچھا پڑھا آپ نے. جی جزاک اللہ، بہت شکریہ. جی ایڈمن صاحبہ سے گزارش ہے کہ کسی اور کو بھی موقع دیں. نیکسٹ 6222176. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
جی آپ تعوذ اور تسمیہ کے ساتھ ورس نمبر 19 سے شروع کیجیے. جی. أعوذ بالله ایک منٹ. سوری. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. جی ٹھیک ہے, جزاک اللہ. اچھا بتائیے یہاں پہ فی السماواتی, اس کے اوپر ما وا کے اوپر کیا سائن ہے؟ جی یہ دونوں فتح اشباعیہ ہیں اور ان کو 2 سیکنڈ کے لیے لمبا کرتے ہیں. ٹھیک ہے, گڈ. اور واشی یوم, یہاں پہ کیا یا کے اوپر؟ اس پہ فتح تعین ہے, اسے تنوین بھی کہتے ہیں, اور اس میں نون غنہ کی آواز جو ہے وہ نکلتی ہے, نون کی آواز نکلتی ہے. جی, تلفظ میں نون کی آواز پیدا کرنا, ٹھیک ہے, جی یا غنہ پیدا کرنا, ٹھیک ہے, جزاک اللہ. اور اس میں کوئی تخفیم کے ساتھ جو حروف ہیں 7 لیٹر جو ہیں, کوئی آپ کو اس آیت میں نظر آ رہے ہیں؟ جی اس میں ہے دواد ہے یہ, اور ہاں, ٹھیک ہے. جی جی دوسرا کیا بتایا؟ ہاں میرا ہاں نہیں ہے, ہاں ٹھیک نہیں نہیں, ہاں جی ٹھیک ہے. اس میں دواد ہے اور یہ زوا ہے, یہ زو ہے, ٹھیک ہے. تو ہیرون میں زو, ٹھیک ہے, ماشاء اللہ. 7 لیٹر ہیں یہ, خا, صاد, ضاد, طا, غین اور قاف. غین, عین نہیں, غین, غین اور قاف, ٹھیک ہے. جی جی ٹھیک ہے, جزاک اللہ, بہت شکریہ. احسن الجزا. ایڈمن سے گزارش ہے کہ نیکسٹ کسی اور کو موقع دیں. جی 622163. جی 622163. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی آپ تعوذ اور تسمیہ کے ساتھ ورس 20 اور 21 پڑھیے. ورس 20-21. ہاں جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ٹھیک ہے, بہت اچھی کوشش کی آپ نے. یخرج الحی, خوا پہ ذرا جھٹکا محسوس نہ ہو, ٹھیک ہے, جہاں جہاں بھی خوا آ رہا ہے. یخرج الحی, ٹھیک ہے, من المیت ویخرج المیت, ٹھیک ہے, اور ادھر بھی وکذالک تخرجون. اور یعنی کہ یوخ پہ جھٹکا نہیں دینا. ہاں جھٹکا نہیں ہے, یخ نہیں ہونا, یخرج, ٹھیک ہے. یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی, ٹھیک ہے. اور نیکسٹ ورس میں بھی ہم نے ابھی سیکھا نا تنوین کا, تو اس پر ٹائم لگائیے 2 سیکنڈ, ٹھیک ہے. جی من تراب ثم, ٹھیک ہے.
اور اگلا بھی بشرون تنتشرون. ایک کویشچن تھا میرا، یہ جو میں نے ابھی پڑھا ہے خلقکم من نون پہ ہم نے اٹس لائک نون کلیئر پڑھنا ہے یا اس کو بھی نیزل ساؤنڈ دینا ہے؟ ہاں جی، ہم یہ اصول پڑھیں گے. ہم نے اس کو ابھی کلیئر جو ہے وہ نہیں پڑھنا، اس کو نیزل ساؤنڈ دینی ہے. ٹھیک ہے. خلقکم من تراب ثم. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، یہ رول ہم پڑھیں گے، آپ کو پھر اس وقت سمجھائیں گے تفصیل سے. ٹھیک ہے. جزاک اللہ، بہت شکریہ. تو ٹھیک ہے، شکریہ. السلام علیکم. السلام علیکم. جی، ایڈمن سے گزارش ہے کہ کسی اور متعلمہ کو مائک دیجیے پلیز. It is 62169. It is 62169. G62242. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی آپ تعوذ اور تسمیہ کے ساتھ شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. یہاں سے پھر پڑھیے. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. جی ٹھیک ہے، بہت اچھی کوشش کی آپ نے. اچھا، شروع میں وَمِنْ آیَاتِهِ. ٹھیک ہے. ان کو ایک جتنا لمبا کرنا ہے. یہ کون سی حرکات ہیں؟ فتح اشبائیہ کی 2 حرکات ہیں. جی، فتح اشبائیہ دونوں کے اوپر. ٹھیک ہے. اور اس کو کتنا لمبا کرتے ہیں؟ یہ 2 سیکنڈز کا پرولونگ. تو اس کو دوبارہ سے پڑھیے، یہ والا لفظ. وَمِنْ آیَاتِهِ. ٹھیک ہے، ایک جتنا لمبا کریں گے. وَمِنْ آیَاتِهِ. ٹھیک ہے. اور ان خلق لکم من یہاں ٹھیک ہے، لیکن لکم من یہاں پہ ٹائم نہیں لگانا. ٹھیک ہے. لکم من انفسکم. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور الیہا اس کو لمبا کرنا ہے. ٹھیک ہے. یہ ابھی ہم نے پڑھا نا، فتح اشبائیہ سیکھی قائم مقام حرکت ہے. ٹھیک ہے. الیہا تھوڑا سا لمبا کریں گے. ٹھیک ہے. باقی ٹھیک ہے آپ کا. آپ مجھے بتائیں گے کہ حرکات مختصرہ جو ہے وہ کیا ہوتی ہیں؟ حرکات مختصرہ جس میں فتح دمہ کسرہ ہوتی ہیں، اور یہ 1 سیکنڈ ان کی 1 سیکنڈ لمبا یا ان کو چھوٹا کرنا ہوتا ہے. جی جی، 1 سیکنڈ، بس 1 سیکنڈ تک پڑھتے ہیں، ادا کرتے ہیں. 1 سیکنڈ ان کی ادائیگی کا وقت ہے. ٹھیک ہے. حرکات مختصرہ، گڈ، آپ نے اچھا بتایا. فتح دمہ کسرہ یا زیر زبر پیش. کوئی بتا دیں، کوئی ایک کی نشاندہی کروا دیں کہ کہاں ہے یہ حرکت. جیسے ہاں جی، وا کے اوپر فتح، سوری فتح نہیں، وا کے اوپر فتح ہے. حرکات مختصرہ میں سے ایک فتح ہے، اور میم کے نیچے کسرہ جو ہے وہ بھی مختصر ہی ہے، پڑھیں گے 1 سیکنڈ کی. اور دمہ، جی یہ دمہ جو ہے یہ کاف کے اوپر ہے، اور اس کو بھی 1 سیکنڈ کے لیے اس کو ادائیگی اس کی ہوگی. ٹھیک ہے. انفسکم اور کے اوپر بھی دمہ ہے. ٹھیک ہے. 1 سیکنڈ کا وقت دیں گے ان کو. ٹھیک ہے. جی بہت شکریہ، جزاک اللہ. جی، ایڈمن صاحبہ سے گزارش ہے کسی اور متعلمہ کو موقع دیجیے. 6241. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آپ تعوذ اور تسمیہ کے ساتھ ورس نمبر 23 پڑھیے. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِلْعَالِمِينَ. ٹھیک ہے، شروع سے ذرا دوبارہ پڑھ دیجئے فرسٹ 4 لیٹر. جی. وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. جی وہ آپ بہت زیادہ گول ہو رہا ہے آپ کا. خلق السماوات، ٹھیک ہے. جی یہاں پہ آپ نے بہت اچھا ادا کیا، والوانکم، ٹھیک ہے. جی. اور اس میں آپ مجھے بتائیں گی کوئی حرکات اشباعیہ جو ہے کوئی نشاندہی کروا دیجیے. جی جیسا کہ شروع میں ہی آیاتی ہی، اس میں فتحہ اشباعیہ اور کسرہ اشباعیہ اس لفظ میں پائی جا رہی ہے. ہاں جی، آیاتی ہی، ٹھیک ہے. اور اس کو کتنا لمبا کریں گے ہم پڑھتے تو وقت؟ 2 سیکنڈ یعنی 2 نکات جتنا ٹائم جی ہوتا 2 ہے. سیکنڈ تک ادا کریں جی. گے. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ. تو جزاک اللہ. ہماری پریکٹس کا ٹائم ختم ہوتا ہے، تو ہم اپنی انچارج صاحبہ کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جزاکم اللہ، بہت شکریہ، ماشاء اللہ. اب میں اپنی ساتھی ٹیچر سے گزارش کروں گی کہ دعا کے ساتھ کلاس کا اختتام کروائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم آنس وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل والنهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. آمین، اللہم آمین. جزاکم اللہ، بہت شکریہ. انشاءاللہ ہماری اگلی کلاس اگلی جمعرات کو اسی وقت ہوگی. اپنی دعاؤں میں ہماری پوری ٹیم کو یاد رکھیے. جزاکم اللہ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.